لاہور میں بھی نامعلوم افراد سرگرم ہو گئے۔ لاہور کے علاقے ملت پارک میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے چار افراد جاں بحق ہو گئے۔ جانیں گے عابد چودھری سے۔ عابد بتائے گا فائرنگ کا واقعہ کیسے پیش آیا اور کیا یہ واقعہ ذاتی دشمنی کا شاخصانہ ہے؟ جی ملت پارک کا علاقہ ہے یہ پکی ڈٹی، جہاں پر پولیس کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ اومنی شاپ ہے، جہاں پر نامعلوم دو موٹر سائیکل سوار آئے جنہوں نے اندھا دھند آ کر دکان پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں چار افراد شدید زخمی ہو گئے جن کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا۔ کہ ایک باپ بیٹا تنویر اور امجد جن کا نام بتایا جا رہا ہے وہ راستے میں ہی دم توڑ گئے، جبکہ دو کو اسپتال منتقل کیا گیا تھا جو کہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس وقت وہ بھی جان بحق ہو چکے ہیں۔ اس وقت پولیس کی بھاری نفری جو کہ موقع پر پہنچ چکی ہے، علاقے کا سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ تین سے چار ٹیمیں جو ہیں وہ موقع پر روانہ کر دی گئی ہیں، جنہوں نے علاقے کا گراؤ کر لیا ہے تاکہ ملزمان جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا سکے۔ لیکن ایس پی اقبال ٹاؤن عادل میمن، ان کا یہ کہنا ہے کہ تحال جو قتل کی وجوہات ہیں وہ سامنے نہیں آ سکیں، فرانزک ٹیم کو موقع پر طلب کر لیا گیا ہے تاکہ موقع سے شواہد اکٹھے کر کے تفتیش کا عمل شروع کیا جا سکے۔ شکریہ عابد چودھری۔